السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض لڑکوں کا، بعض دوستوں کا مطالعہ کرنے کو دل نہیں چاہتا، یعنی بچے جی چراتے ہیں، بڑے بھی جی چراتے ہیں، پڑھنے کو دل نہیں کرتا۔ تو ایسے آدمیوں کے لیے بھی ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے، وہ اگر استعمال کی جائے تو آدمی کا پڑھنے کو دل کرے گا، مطالعہ کرنے کو دل چاہے گا، طبیعت پر بوجھ نہیں بنے گا۔ ایک ہفتہ دس دن دوائی استعمال کریں، آپ انشاءاللہ واضح فرق آپ کو محسوس ہوگا۔ دوائی جو ہے وہ بڑی عام دوائی ہے، مشہور ہے، سٹور سے آسانی سے مل جاتی ہیں۔ کونیم 30 طاقت آپ نے لینی ہے، دن میں دو قطرے کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے آدھے گلاس پانی کے اندر لینے ہیں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ جال ہو جائے گا۔ اور بھی کوئی دوست جس کو یہ مسئلہ ہو، یا آپ دوائی دے سکتے ہیں، کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے اس کا، تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔